أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد. ایک ہوں مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے نیل کے ساحل سے لے کر تابخا کے کاشغر. تمام امت مسلمہ کی مثال ایک بدن کی طرح ہے اور بدن کے ایک حصے کو جب تکلیف پہنچتی ہے تو پورے بدن کو تکلیف پہنچتی ہے. اور یہ حدیث شریف ہے صحیح بخاری کی, حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاتم النبیین کی. اور اسی وجہ سے آپ دیکھیے کہ جب فلسطین میں ظلم ہوتا ہے, جب کشمیر میں ظلم ہوتا ہے, دنیا میں کہیں بھی مسلمان سے ظلم ہوتا ہے تو ہم یہاں بیٹھ کے اس کی تکلیف محسوس کرتے ہیں. افطاری کے وقت, سحری کے وقت ہمیں یاد آتا ہے کہ فلسطین میں کیا ظلم ہو رہا ہے. اسی سلسلے میں ایک دن پہلے قومی اسمبلی سے ایک متفقہ قرارداد پاس ہوئی جس میں فلسطینی عوام کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کیا گیا اور اسرائیلی ظلم کو پرزور الفاظ میں اس کی مذمت کی گئی. اور عالم جتنی بھی طاقتیں ہیں, اقوام متحدہ, سب سے یہ بھرپور مطالبہ کیا گیا کہ یہ ظلم بند کیا جائے اور فلسطینیوں کو ان کا حق دیا جائے. وہ بھی انسان ہیں, ان کے ساتھ خاص کر اس انتہائی ایک بہت ہی معزز مہینے میں یہ جو ظلم ہو رہا ہے رمضان کے مہینے میں, اس کو ہم سب اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں. اس سلسلے میں قومی اسمبلی سے ایک متفقہ آواز آئی. کچھ دوستوں کو شاید کم معلومات کی بنا پہ کوئی یہ بات کی گئی کہ شاید تحریک انصاف کی طرف سے ایک دو ممبران نے اس کی مخالفت کی. ایسی کوئی بات نہیں ہے. جب یہ قرارداد پیش کی جا رہی تھی, حکومتی بنچے سے تجویز آئی, تو اپوزیشن کی طرف سے میں نے, علی محمد نے اور ہمارے چیف عامر ڈوگر نے اور دوستوں نے, باقاعدہ ہمارے اس پہ دستخط موجود ہیں جو قومی اسمبلی کے ریکارڈ سے چیک کیا جا سکتا ہے. اور جب یہ پٹ ہوئی تو ہمارے اسپیکر جناب, سابق اسپیکر اسد قیصر نے کھڑے ہو کے تجویز دی کہ اس کو حکومتی بینچز یا پیپلز پارٹی کی طرف سے نہیں, پورے ایوان کی طرف سے متفقہ قرارداد ہمیں بنانا چاہیے. اور اس کے بعد جب یہ متفقہ طور پہ پیش ہوئی تو سب نے اس کو بیک زبان اس کو پاس کیا اور قومی اسمبلی پاکستان سے ایک مضبوط اور توانا آواز گئی کہ پورے پاکستانی قوم اپنے فلسطینی برادری کے ساتھ ہے. اس سلسلے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ان چیزوں پہ سیاست نہیں ہونی چاہیے. سیاست ہم کسی اور چیز پہ کر لیں گے, ہم روز کرتے ہیں, لیکن مسئلہ فلسطین پہ, مسئلہ کشمیر پہ, ختم نبوت صلی اللہ علیہ وسلم, حرمت رسول صلی اللہ علیہ وسلم, ہماری ایٹمی ٹیکنالوجی, پاک فوج پہ, ملکی دفاع پہ, امت مسلمہ کے اتحاد پہ, یہ وہ حساس ٹاپکس ہیں جس پہ کبھی بھی سیاست نہیں کرنی چاہیے. اس پہ ہمیشہ ایک آواز آنی چاہیے جو قائد اعظم محمد علی جناح کی ہے. قائد اعظم محمد علی جناح کا ویژن یہ تھا کہ اسرائیل یورپ کی ناجائز اولاد ہے اور کبھی بھی پاکستان اسرائیل کو تسلیم نہیں کرے گا. اور یہی بات عمران خان صاحب نے بطور وزیر اعظم کی جب انہوں نے کہا کہ ہم فلسطینیوں کے ساتھ کھڑے ہیں, اسرائیل کو کبھی تسلیم نہیں کریں گے اور جناح کے ویژن کے ساتھ کھڑے ہیں. اور یہ بات علی محمد میں نے بطور پارلیمانی وزیر ایک بار نہیں, دو بار نہیں, متعدد بار قومی اسمبلی اور سینٹ کے فلور پہ بطور وزیر حکومت پاکستان کی اور عمران خان کی نمائندگی ہماری حکومت کی کا موقف پیش کرتے ہوئے میں نے بار بار یہ بات کی کہ اسرائیل یورپ کی ناجائز اولاد ہے. قائد اعظم محمد علی جناح کا جو ویژن ہے وہ تحریک انصاف کا, حکومت پاکستان کا ویژن ہے اور ہم نے اس پہ مضبوط سٹینڈ لیا. تو انشاءاللہ اس پہ کسی قسم کی دو رائے نہیں ہے کہ جب مسئلہ فلسطین کی بات ہوگی تو یہاں سے پی ٹی آئی, نون یا پیپلز پارٹی کی آواز نہیں آئے گی. یہاں پاکستانی کی آواز آپ کو قومی اسمبلی سے انشاءاللہ سنائی دے گی, ہمیشہ سنائی دے گی. جب تک ہم زندہ ہیں انشاءاللہ کبھی بھی ہم فلسطین کے کاز پہ, حرمت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ, ان چیزوں پہ کبھی بھی ہم انشاءاللہ مسئلہ کشمیر پہ کبھی کمپرومائز نہیں کریں گے. اس سلسلے میں کسی قسم کی افواہ سازی سے اپنے آپ کو دور رکھیے. تحریک انصاف مضبوط کھڑی ہے مسئلہ فلسطین پہ, فلسطینیوں کے ساتھ کھڑی ہے. اور کچھ عرصے پہلے جب یہ ظلم ہوا, میں جیل سے نکلا تھا, یہ 4.5 مہینے پہلے کی بات ہے, باقاعدہ فلسطینی سفارت خانے میں میں نے ذاتی طور پہ جا کے وہاں تحریک انصاف عمران خان صاحب کی نمائندگی کی اور وہاں پہ میں نے موقف پیش کیا جو پاکستانیوں کا, مسلمانوں کا موقف ہے, اور وہاں پہ اور بھی جماعتوں کی نمائندگی تھی. تو ہم ہمیشہ فلسطینی کوز پہ فلسطینیوں کے ساتھ کھڑے رہے ہیں. کسی قسم کی شک و شبے میں پڑنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. پاکستان زندہ باد, فلسطینی عوام, مسئلہ فلسطین پہ فلسطینی شہادتیں, ان کا کوز, امت مسلمہ پائندہ باد.